بسم اللہ الرحمن الرحیم انفو آل چینل کی طرف سے آپ سب ٹیچرز کو میں اس چینل پر خوش آمدید کہتا ہوں۔ امید ہے آپ کو ہماری یہ ویڈیو پسند آ رہی ہوں گی۔ اس ویڈیو میں ہم آپ کو بتائیں گے کہ 31 اکتوبر 2018 کو آپ نے یہ سینسس فارم دوبارہ کیسے بھیجنا ہے اور کون کون سی انفارمیشن چیک کرنی ہے۔ تو سب سے پہلے آپ اسے کسی ٹیب کے اندر کھول سکتے ہیں، کسی موبائل کے اندر کھول سکتے ہیں۔ ایس آئی ایس ایپ کو آپ نے اپ ڈیٹ کرنا ہے اگر اپ ڈیٹ کی آپشن آ رہی ہے۔ میں نے اس کو اپ ڈیٹ کر لی ہے، اس کو آپ اوپن کریں گے۔ ایس آئی ایس پنجاب کو اوپن کرنے کے بعد اپنا لاگ ان آئی ڈی اور پاسورڈ اس پہ لکھیں گے، لاگ ان کو کلک کریں گے تو کچھ پروسیسنگ شروع ہو جائے گی۔ آپ نے ویٹ کرنا ہے کہ اس کو پروسیس کرنے دینا ہے ڈیٹا اپنا۔ جب یہ پروسیسنگ ختم کرے گا تو پھر وہی سکرین آ جائے گی۔ اس میں آپ نے جو ہے اپنا سکول انفارمیشن کے اندر ڈیٹا چیک کرنا ہے۔ صرف انفارمیشن آپ نے چیک کرنی ہے کہ ساری موجود ہے، سکول کونسل کی انفارمیشن چیک کرنی ہے کہ ساری موجود ہے، فیسلٹیز چیک کرنی ہے کہ جو پہلے سے آپ نے انٹر کی تھی وہ ساری ہیں، اس میں کوئی چینجنگ تو نہیں ہوئی۔ اس کے علاوہ کلاس روم چیک کرنے ہیں، فیسلٹیز، دوسری بیسک فیسلٹیز چیک کرنی ہے۔ اگر کوئی نئی چیز ایڈ ہوئی ہے اس کو یس کرنا ہے، نو کرنا ہے، وہ آپ کر دیں۔ ویسے اپ ڈیٹ کے بعد کوئی نئی چیز اس میں ایڈ نہیں ہوئی، پرانی جو چیزیں آپ نے کی ہوئی ہیں ایڈ اس میں، اس کو ہی آپ دیکھ لیں کہ اس میں کوئی غلطی تو نہیں ہے۔ سینکشن پوسٹ بھی چیک کر لیں۔ چیک کرنے کے بعد پھر آپ انیشیل لائن پہ آئیں گے تو آپ نے کلک کرنا ہے سینسز 2018، اس میں کلک کریں پریپیئر اے سینسس فارم۔ یہ پریپیئر ہو رہا ہے، اس میں تھوڑا سا ٹائم لگتا ہے۔ جی پریپیئر ہو گیا ہے تو اس کو آپ نے چیک کر لینا ہے کہ اس کے اندر کوئی کسی قسم کی غلطی تو نہیں ہے، کہیں کوئی اگر مسٹیک ہے تو اس کو جا کے ایس آئی سسٹم میں اپ ڈیٹ کریں گے، اور پھر اس کو اپ ڈیٹ کریں گے تو پھر یہاں پہ آئیں گے، یہاں پہ ایڈٹ نہیں ہو سکتا۔ چیک کرنے کے بعد اس کو آپ سبمٹ کا بٹن دبائیں گے تو سکسیسفلی سبمٹڈ ٹو اے ای او یہ ہو جائیں گے۔ یہ 31 اکتوبر کا ٹاسک ہے جی، اس کے بعد یہ آپ کا لاگ آف ہو جائے گا۔ یہ 31 اکتوبر کو آپ نے لازمی کرنا ہے، کیونکہ پہلے جو فارم آپ نے بھیجا ہے وہ صرف ایک موک ایکسرسائز تھی، وہ ایک قسم کی آپ کے لیے پریکٹس کے لیے تھا۔ آج فارم آپ کا بھیجنا جو ہے بہت زیادہ ضروری ہے۔ شکریہ، مہربانی، امید ہے آپ کو ہماری ویڈیو پسند آئی ہوں گی۔ اس کے ساتھ ہی ہماری اس ویڈیو کا سیریز کا اختتام پذیر ہونا چاہتا ہوں۔ شکریہ جی، اللہ حافظ۔